بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہر مشکل سے نجات اور غم، پریشانی، صدمے اور بے چینی دور کرنے کے لیے یہ دعائیں پڑھا کریں. جب آپ کسی مشکل میں گرے ہوئے ہوں یا اسے کوئی پریشانی درپیش ہو یا آپ یہ سمجھتے ہوں کہ اس ٹائم آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو یہ دعا کثرت کے ساتھ پڑھا کریں. ربی انی لما انزلت إليّ من خير فقير. ربي إني أنزلت إليّ من خير فقير. میرے پروردگار میں اپنے لیے آپ کی نازل کی ہوئی ہر بھلائی کا محتاج ہو. قرآن کریم میں ہے کہ یہ دعا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت مانگی تھی جب وہ فرعون اور اس کے کارندوں کے ظلم سے نجات پانے کے لیے مصر سے فرار ہو کر مدین پہنچے تھے اور وہاں بظاہر ان کا کوئی پرسان حال نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی برکت سے ان کی ملاقات حضرت شعیب علیہ السلام سے کرائی اور ان کی خوشگوار زندگی کا آغاز ہوا. جب کسی پریشانی، کسی کی اظہار رسانی سے تکلیف ہو یا کوئی ایسی مشکل درپیش ہو جس کا حل آپ کے پاس موجود نہ ہو تو کثرت کے ساتھ یہ دعا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذل جلال والاکرام، یا حیو، یا قیوم، برحمتی کا استغیثو. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذا الجلال والاکرام، یا حی، یا قیوم، برحمتی کا استغیثو. اوپر والی دعا بھی دیکھ لیں. ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذا الجلال والاکرام، یا حی، یا قیوم، برحمتی کا استغیثو. صدق اللہ العظیم.